أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين محترم حاضرین اللہ کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے ہم لوگ کچھ باتیں کتاب و سنت کی سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں رب العالمین ہمارے اس مل بیٹھنے کو قبول فرمائے اور کل قیامت کے دن میزان نے حسنات میزان اسے شامل فرمائے آمین محترم حاضرین بات چل رہی تھی اخلاق و آداب کے تعلق سے اور پچھلے کئی دروس میں میں نے آپ لوگوں کے سامنے یہ بتانے کی کوشش کیا تھا کہ اخلاق کو بگاڑنے والے اوصاف کون سے ہیں کہ اوصاف کی وجہ سے ایک انسان بد اخلاق بن جاتا ہے برے اخلاق کسے کہتے ہیں اس تعلق سے میں نے بہت ساری باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا تھا برے اخلاق کے اوصاف میں سے ایک انتہائی مضموم صفت جو ہمارے ہمارے درمیان موجود ہیں ہمارے اندر موجود ہے خاص طور پر نوجوانوں کے اندر وہ ہے غصے کی صفت غصہ یہ انسان کی فطری صفت ہے میرے خیال میں ہر انسان کے اندر غصہ ہوتا ہے اور کبھی کبھار غصے کی ضرورت بھی پڑتی ہے میں غصے پر کنٹرول نہ کرنا غصے میں آپے سے باہر ہو جانا اور غصے کی وجہ سے انسان طرح طرح کی باتیں کرنے لگ جائے تو یقیناً اس طرح کے غصے سے انسان بد اخلاق شمار کیا جاتا ہے بات بات پر انسان غصہ ہو جائے تو غصہ ہو جانا بات بات پر اسے بد اخلاقی کی صفت کہی جا سکتی ہے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو فوراً غصہ آ جاتے ہیں ان کو غصہ آ جاتا ہے اور بہت دیر تک غصے میں راتے ہیں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو دیر سے غصہ آتا ہے مگر دیر تک رہتا ہے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو غصہ دیر سے آتا ہے اور جلدی چلا جاتا ہے یہ اچھا ہے غصہ دیر سے آئے اور جلدی ختم ہو جائے یہ ٹھیک ہے کیونکہ انسان کے اندر غصہ ہے اور بساوقات اوقات غصے کی ضرورت پڑتی ہے تو غصے کے تعلق سے شریعت میں ہمیں کیا کچھ ملتا ہے مختصر الفاظ میں کچھ باتیں آپ لوگوں سامنے پیش کروں گا پیرے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور پوچھے اور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کچھ وسیعت کیجئے صحابہ آپ کے پاس آتے پوچھتے نیک باتیں بتائیے کچھ ایسی باتیں بتائیے کہ ہماری دنیا بھی صدر جائے ہمارے آخرت بھی سمر جائے تو صحابی رسول آئے اور سوال کیے پوچھے او سنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کچھ وسیعت کیجئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لاتغذب غصہ مت کرو غصہ مت کرو غصہ مت کرو صحابی رسول کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غصہ مت کرو غصہ مت کرو اس لفظ کو دہرا دہرا کر بتانے لگے دہرا دہرا کر پھرا پھرا کر بتانے لگے لا تخب لا تخ لا تخ لا تخ غصہ مت کرو غصہ مت کرو غصہ مت کرو اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ غصہ کرنا اور بہت پھٹ سے غصہ ہو جانا یہ بری عادت ہے بری صفت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غصہ ہونے سے مرا فرمایا یہ غصہ کیا ہوتا ہے اصل میں یہ صبر کی ضد ہے جن کے پاس صبر نہیں ہوتا بہت جلدی غصہ میں آ جاتا ہے صبر کی شریعت کے اندر بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے اور جبکہ غصہ کی مذمت بیان کی گئی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لئیس شدید بسراہ نہیں سر شدید الذي يملك نفسه عند کنفسب پہلوان وہ نہیں ہے بہادر وہ نہیں ہے عام طور پر کیا جاتا ہے کچھ لوگ غصہ کر کے بہت زیادہ تیش میں آ جاتے ہیں غضبناک ہو جاتے ہیں اور اپنے طور پر یہ محسوس کرتے ہیں کہ بڑا بہادر انسان ہو میں نے اپنا غصہ بتا دیا لوگوں کو نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کسی کو پچھار دینا کسی کو پچھار دینے والا بہادر نہیں ہے, انما بہادر وہ ہے اللذی يملك نفسه غصے کے وقت غزب کے وقت اپنے اوپر کنٹرول کرے انسان اپنے آپ کو قابو میں رکھے غصے کو پی جائے یہ اصل میں بہادر ہے یہ اصل میں پہلوان ہے سبحان اللہ کبھی دیکھیے دوستو کتنی بڑی بات ہے جانتے ہیں ہر ایک سے ممکن نہیں آپ اس حدیث کو چیک کر سکتے ہیں جب جب آپ انتہائی ناراضگی کی حالت میں ہوں بہت زیادہ غزبناک ہوں تیش میں آ ہوں غصہ انتہا کو پہنچ رہا ہو ایسے وقت میں انسان اپنے غصے پر قابو قابو میں قابو کر لے اپنے غصے پر کنٹرول کر لے یہ بہت بڑی بات ہے سب سے ممکن نہیں ہے اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی کو کشتی میں پچھاڑ دیا وہ بہادر نہیں ہے بہادر وہ ہے جو غصے کی حالت میں اپنے آپ پر کنٹرول رکھے غصے کو پی جائے غصے کو پی جائے مطلب حاضرین انسان جب غصہ میں آتا ہے تو اکثر غصہ کرنے والے کو غصے کا خمیازہ بھگتنا بھگتنا پڑتا ہے غصہ کرتا ہے انسان اور غصے کا نقصان خود اپنے کو ہوتا ہے دوسرے کو نہیں ہوتا غصہ کرنے والے کو سب سے زیادہ نقصان اپنا خود اٹھاتا ہے وہ غصہ کرتا ہے تو زبان کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہے گالیاں بکنے لگ جاتے ہیں انسان کبھی کبھار ہاتھ بھی اڑ جاتا ہے لان تان کرتا ہے برائی بیان کرنے لگ جاتا ہے غیبت کر دیتا ہے اور ترہ ترہ کی بہت ساری برائیاں اسے سرزد ہوتی ہیں کیونکہ جب انسان غزبناک ہوتا ہے تیش میں آ جاتا ہے تو شیطان اس پر کنٹرول پا لیتا ہے شیطان عام طور پر انسان کے اندر انسان پر جو کنٹرول پاتا ہے یا انسان کے اندر جو داخل ہوتا ہے شیطان اس کی دو صورتیں ہوتی ہیں یا تو انسان حد سے زیادہ غصے کی حالت میں ہو تو شیطان کو اس پر بہت جلدی قابو آتا ہے اسی طرح انسان بہت زیادہ خوشی میں ہو بہت زیادہ خوشی میں ہو تو اس وقت بھی انسان پر شیطان قابو کر قابو میں آتا ہے قابو کر لیتا ہے شیطان انسان کو عام طور پر غصہ شیعتین انسان کو غصہ دلاتا ہے پہلے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ دو آدمی آپس میں لڑ رہے ہیں دو آدمی آپس میں لڑ رہے ہیں اور دونوں غصے کی حالت میں ہیں اور غصہ کی حالت میں ہونے کی وجہ سے دونوں ایک دوسرے کو گالی گلوچ کر رہے ہیں لانتان کر رہے ہیں دونوں ایک دوسرے کو گالی دے رہے ہیں صحابہ رسول کہتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہیں اور دونوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دونوں کو غزبناک حالت میں دیکھا ایک دوسرے کو گالی گلوچ کرتے ہوئے دیکھا تو آپ نے فرمایا ان لا عالم کلمتا لو, لو لزہب لزہب عنہ الغزب میں کلمہ جانتا ہوں مجھے ایک بات معلوم ہے اگر اے دونوں اس بات کو کہہ دے وہ کلمہ پڑھ لے وہ جملہ پڑھ لے وہ دعا پڑھ لے غصہ ان کا ٹھنڈا ہو جائے غصہ ان کا ٹھنڈا ہو جائے وہ کون سی دعا ہے آپ نے فرمایا بخال مسلم کی روایت ہے لو قالها لو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لو قال اعوذ باللہ, من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اگر پڑھ لے تو غصہ پر ان کو کنٹرول آ جائے غصہ ان کا ٹھنڈا ہو جائے غصہ پر قابو آ جائے اس حدیث سے کئی باتیں ہم کو سمجھ میں آتی ہے پہلی بات تو یہ سمجھ میں آتی ہے کہ شیطان انسان کو غصہ دلاتا ہے شیطان غصہ دلاتا ہے اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کا حکم دیا شیطان کے شر سے اللہ کی پناہ میں آنے کا حکم دیا اور دوسری بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ انسان کو غصہ آ جائے تو الرجیم پڑھنا چاہیے باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے. چاہیے ابو دعوت کی ایک روایت ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غصہ پر کنٹرول کا طریقہ بھی بتایا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی کو غصہ آ جائے اگر کھڑے کھڑے کھڑنے کی حالت قیام کی حالت میں ہو کھڑے ہو تو کیا کرنا چاہیے بیٹھنا بیٹھ جانا چاہیے بیٹھ جانا چاہیے بیٹھنے کی وجہ سے اسے اپنے غصے پر کنٹرول ہوگا اور اگر بیٹھے بیٹھے ہوئے ہوں تجع اسے لیٹ جانا چاہیے اسے لیٹ جانا چاہیے تو غصہ پر کنٹرول کرنا چاہیے اگر انسان کھڑا ہو تو بیٹھ جائے بیٹھا ہو تو لیٹ جائے اور غصہ چونکہ انسان غصے کی حالت میں تیش میں آ جاتا ہے تو اور ایک طریقہ بہترین طریقہ یہ ہے کہ انسان فوراً وضو کر لے فوراً وضو کر لے وضو کرنے کی وجہ سے بھی غصہ میں غصہ کی کیفیت کم ہوتی ہے مگر دوستو مجموعی طور پر بار بار غصہ کرنا خاص طور پر ہم ہم لوگ عام طور پر کیا ہوتا ہے باہر والوں پر غصہ کم کرتے ہیں گھر والوں پر زیا کر دیا کرتے ہیں حالانکہ ہماری مہربانی کے کون مستحق ہوتے ہیں ہمارے گھر والے ہوتے ہیں نا ہمارے گھر والے ہوتے ہیں ہماری بی بیوی ہمارے بچے ہمارے ماں ہمارے بھائی ماں باپ بھائی بہن یہ سب ہوتے ہیں جو ہمارے گھرانے والے ہوتے ہیں وہ ہماری مہربانی اور ہمارے اچھے اخلاق کے زیادہ مستحق ہوتے ہیں مگر ہمارا معاملہ بالکل ہمارا رویہ بالکل الٹا ہے گھر والوں کی پہ تو ہم بات بات پر غصہ کرتے ہیں خاص طور پر بیچاری عورت پر مرد لوگ بہت زیادہ غصہ کرتے ہیں بات بات پر باہر چلتا نہیں شاید اس وجہ سے گھر میں سب چلاتے ہیں تو نہیں کرنا چاہیے تو اگر انسان کو انسان کو کبھی غصہ کی ضرورت پڑ بھی جاتی ہے ایسا نہیں کہ انسان اپنے گھر کے اندر برائی ہوتے ہوئے دیکھے اور آنکھ بند کر لے نہیں انسان اپنے بچوں کو برائی کرتے ہوئے دیکھے اور آنکھ بند کر لے یہ بالکل شریعت کی روح سے یہ غلط ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غصہ سے روکا ہے غضب سے روکا ہے غصہ نہ کرنے کا حکم دیا ہے عوض باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کا حکم دیا ہے کھرے ہوئے آدمی کو بیٹھنے کا بیٹھے ہوئے آدمی کو لیٹنے کا حکم دیا ہے اس کے باوجود آپ کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو رہے ہیں سخت غصے کا اظہار فرما رہے ہیں جہاں اللہ کے بحرم کو اللہ کے حرمت کردہ چیزوں کی کو پامال ہوتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو آپ نے برداشت نہیں کیا بخار مسلم کی, کی روایت معایشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ قدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من سفر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر سے واپس آئے میں کیا کی تھی اپنے روم کے دروازے پر ایک پردہ لٹکائی تھی ایک پردہ لٹکائی تھی اور اس پردے میں کچھ تصویریں تھیں کچھ تصویریں تھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر سے آئے گھر کے اندر تشریف لائے اتنے مہربان ہونے کے باوجود جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پردے میں تصویروں کو دیکھا تو آپ نے ہت کہو اس پردے کو آپ نے پھاڑ دیا وَتَلَوَّنَ وَجْهُ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ کا رنگ بدل گیا اور آپ نے فرمایا یا عائشہ اے عائشہ ان اشد سے الْقِيَامَةِ الْمُصَوِّرُونَ عائشہ تمہیں معلوم ہے قیامت کے دن سب سے سخت عذاب سخت سے سب سے سخت عذاب یہ تصویر والوں کو ہونے والا ہے تصویر والوں تصویر لینے والوں کو ہونے والا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں غصے کا اظہار فرمایا کیونکہ آپ نے ایک حرام کام کو دیکھا ایک غلط کام کو دیکھا بنو غالباً و غالب قبیلۂ بن مخزوم کی ایک عورت چوری کر لی چوری کر لی پکڑی گئی اس کی سزا یہ ہوتی ہے کہ اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا لوگوں نے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں سفارش کرنے کے لئے بھیجے کہ آپ جائیے بڑے گھرانی کی عورت ہے چوری کر لیا پکڑی گئی ہے ہاتھ کاٹا جائے گا آپ نبی کے دربار میں جا کے تھوڑی سی سفارش کر دیجئے کہ ہاتھ نہ کاٹے اللہ کے حدود میں سفارش کرنے کے لئے آئے تھے تو آپ غزبناک ہو گئے آپ غزبناک ہو گئے اور آپ نے فرمایا کیا تم اللہ کے حدود میں سفارش کرنے آئے ہو قسم اللہ کی اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی اور پکڑی جاتی تو اس کا ہاتھ بھی میں کاٹ دیتا تو جب بھی موقع آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے کا اظہار فرمایا تو غصہ کرنا بھی چاہیے جہاں غصہ کرنے کی ضرورت ہے موقع بے موقع بے محل ہر وقت غصے کی حالت میں رہنا ہر دم غصے کا اظہار کرنا یہ بری صفت ہے اس صفت سے ہم سب کو بچے ہوئے رہنا چاہیے رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو برے اخلاق کے جملہ اوصاف سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے اور اونچے اخلاق کے اوصاف کو اپنے زندگی میں لانے کے اللہ میں توفیق عطا فرمائے آمین دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ